بسم اللہ الرحمن الرحیم، ڈیرہ غازی خان سے میں ہوں فیاض لغاری۔ آج 2019 اختتام پذیر ہو رہا ہے اور 2020 کا آغاز ہے۔ 2019 میں جو خاص واقعات ہوئے اس میں جو سب سے اہم ہے وہ ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ کی جد و جہد۔ انہوں نے جمہوریت کے لیے، جمہوریت کی عزت وقار تکریم کے لیے جو کوششیں کی ہیں، ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے ثابت کیا کہ جمہوری لوگ نہ صرف قابل ہوتے ہیں بلکہ ان میں یہ اہلیت ہے کہ وہ چیزوں کو سنبھال سکتے ہیں، وہ ملک کو چلا سکتے ہیں۔ تو محترمہ مریم نواز صاحبہ کی جو گزشتہ سال کی جد و جہد ہے، جو محنت ہے، اس کو تاریخ میں سنہری الفاظ کے ساتھ لکھا جائے گا۔ اور اسی بات پہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں پاکستان کی اس بیٹی کو، جمہوریت کے اس چہرے کو، جمہوریت کی اس خوبصورت آواز کو کیوں نہ خراج تحسین پیش کروں۔ تو اسی لیے آج میں نے آپ کے ساتھ آ کے مخاطب ہوا ہوں اور یہ ویڈیو پیغام دیا ہے۔